बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस मरी रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं कि आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व मान में फैमिली समेत रखे, आपको हर दम खुश रखे, आपके मुखालफीन को उनके अज़ाइम को नाकाम बनाए और आप अपने गैब के ख़जानों से आपकी मदद करता रहे और आपकी हर मुश्किल परेशानी तंगदस्ती का ख़ात्मा करे। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। कुछ दिनों के बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। असल में आप कहते होंगे कि शुएब साहब जो है वो ज़्यादा वक्फा कर देते हैं वीडियो बनाने में। जी बिल्कुल, आपकी बात दुरुस्त है। उसकी वजह ये है कि मेरे पास वैकेंसियाँ बहुत होती हैं और यकीन माने कि रोज़ मेरे पास इतने बंदे आते हैं कि मैं वो फौरी तौर पर लगा देता हूँ वैकेंसियाँ। और मेरी कोशिश होती है कि जल्द अज जल्द वैकेंसियाँ ख़त्म हों और मैं बंदों को काम पे लगाऊं और मुकम्मल पूरे हो जाएं वो वैकेंसियाँ और बंदे काम पे लग जाएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह साल के 365 दिनों में मेरे पास बहुत सी वैकेंसियाँ होती हैं। मैं ज़्यादातर गरीबों को, अनपढ़ों को, मिडिल मैट्रिक कैफे पास वालों को नौकरियाँ देता हूँ। ज़्यादा पढ़े लिखों को मैं नौकरियाँ नहीं देता क्योंकि उनमें नखरे 101 के होते हैं। तो इसलिए मैं ज़्यादा पढ़े लिखों को से अवॉइड करता हूँ, उनसे किनारा कशी इख्तियार करता हूँ। तो मेरे पास हर वक्त घरों में, गेस्ट हाउस में, होटलों में, रेस्टोरेंट में, कारखानों में, फैक्ट्रियों में, कंपनियों में, मिलों में, हाउसिंग सोसाइटियों में, बहुत से जगहों पे, दफातर में बहुत सी मेरे पास वैकेंसियाँ अल्हम्दुलिल्लाह साल के 365 दिनों में होती हैं। लेकिन मैं देखता हूँ कि मेरे पास जो बंदा आया क्या वो उस नौकरी के उस काबिल है या नहीं। तो मैं उसी वक्त फ़ैसला कर लेता हूँ कि जो मेरे पास आता है। बाकी लातादाद मुझे कॉलें आती हैं कि जी आप जो शॉर्ट बात करते हैं। जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल शॉर्ट बात करता हूँ, चंद सेकंड की बात करता हूँ। जिसने नौकरी करनी होती है, जिसके पेट में भूख है, जिसके घर में मसाइल का अंबार है, वो नौकरी, जैसे मैं कहता हूँ कि फौरी तौर पर आ जाओ, तो वो फौरी तौर पर आता है और नौकरी ले लेता है। लेकिन यकीन माने कि ऐसे ऐसे मेरे पास झूठे लोग भी आ जाते हैं, लेकिन मैं उनको फिर मुंह पे बेइज्जत भी कर देता हूँ, शर्मिंदा भी करता हूँ, उन्हें एहसास भी दिलाता हूँ कि झूठ बोलने से क्या फ़ायदा। तो झूठ से हासिल करदा रिस्क का जो है ना, वो उसमें बरकत नहीं होती। साफ बात कि अनपढ़ हूँ, कुछ किया काम नहीं है। आज ही मेरे पास 3 ऐसे अफराद आए कि जिन्होंने मुझे कहा है कि जी हमने एक जगह 8 महीने काम किया है। तो मैंने कहा एक लड़का था, लेकिन उसने कहा जी मैं 8 महीने सिक्योरिटी में काम किया है। इसमें मैं कहा कंपनी की तरफ से या प्राइवेट? कहता जी कंपनी की तरफ से। मैं कहा सिक्योरिटी कंपनी का नाम क्या था? तो कहता जी मुझे याद ही नहीं। देखें, 8 महीने काम किया उस बंदे ने और कहता जी मुझे याद ही नहीं। तो मैंने फिर उसको फिर अगला जो मैंने कहा वो दरवाज़ा है, निकल जाओ। कहता जी क्या मतलब? आप अपनी फ़ीस लें और काम पे मुझे लगाएं। मैंने कहा नहीं, बस निकल जाओ, मुझे फ़ीस इतनी अजीज़ नहीं है, मुझे झूठे बंदे को लगाना ही नहीं, मैं लगाता ही नहीं बिल्कुल नहीं। तो जो 2 नंबरी करता है मेरे साथ, ओवर क्लेवर होने का कोशिश करता है, मैं उसे शारक से पकड़ लेता हूँ। मुझे पता होता है कि ये बंदा झूठ बोल रहा है। मेरे दफ्तर के में जैसे ही बंदा एंट्री कदम रखता है तो मैं उसी वक्त फैसला कर लेता हूँ कि ये नौकरी लेने वाला है, ये गर्जमंद है और ये नौकरी लेने वाला नहीं है, ऐसे ही चस्के लेने वाला है। तो हाथ मिलाना, सलाम करना, बैठना, बात करना, ये तो फिर दूर की बात है। मैं इंसान का माथा पढ़ के बता देता हूँ कि ये नौकरी वाला है या नहीं। तो फ़ोन पे लोग घरों में बिस्तरों पे लेटे होते हैं और सुबह सुबह मुझे कॉल करते हैं जी हम कौन सी नौकरी है। तो जैसे वो जो है ना सब्ज़ी की मैंने दुकान डाली हुई है या दही दूध की दुकान डाली होती है, मैं उनको बता दूं कौन सी नौकरी है। इस तरह कभी मैं नौकरी किसी को नहीं देता और ना ही मुझे ऐसे इस तरह के लोग मुझे फ़ोन किया करें। मेरे पास साल के 65 दिनों में बहुत सी नौकरियाँ होती हैं। पढ़े लिखों के लिए भी होती हैं, अनपढ़ों के लिए भी होती हैं और जिन्होंने ज़िंदगी में कभी काम ही नहीं किया उनके लिए भी होती हैं। खाना पीना रिहाइश हर जगह होता है। जिस जगह खाना पीना रिहाइश नहीं होती, मैं उसमें वीडियो में बता देता हूँ कि मेरे पास ये नौकरी है लेकिन इसमें खाना पीना रिहाइश नहीं है। वो इसका मतलब ये होता है कि वो रावलपिंडी के ज़्यादा हमें बंदे चाहिए होते हैं या लेडीज़ चाहिए होती हैं। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह रावलपिंडी इस्लामाबाद में जितने भी रोज़गार ऑफिस हैं, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। मैं ख़ुद क्योंकि 29-30 साल मुझे शुरू हो चुके हैं आज,
8 दिन पहले। 30 साल से मैं शोबा सहाफ़त से मुंसलिक हूँ, सीनियर सहाफ़ी हूँ। और मैं काम मैं जानता हूँ, मुझे पिंडी में और इस्लामाबाद के सारे लोग जानते हैं, बिज़नेसमैन जानते हैं, इंतज़ामिया भी जानती है और कारोबारी तबका भी जानता है, बहुत से लोग जानते हैं इंशाअल्लाह। तो मैं उन्हीं से ताल्लुकात की बिनास पे वो मुझे अप्रोच करते हैं और मैं उन्हें फ़ौरी तौर पर मुलाज़म देता हूँ जिस तरह वो चाहते हैं, बल्कि 2 हाथ आगे का मुलाज़म देता हूँ, यानी कि 2 हाथ उनकी सोच से अच्छा मुलाज़म उनको मिलता है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास ऐसे ऐसे क्लाइंट मुझे कॉल करते हैं कि जी हम फ़लाने रोज़गार ऑफिस से बंदे लेते थे, 4 दिन बाद 8 दिन बाद भाग जाया करते थे। हम तंग आ जाते थे कि ये मुलाजमीन ने हमारा घर समझा हुआ है या हमारा होटल समझा हुआ है या गेस्ट हाउस समझा हुआ है, क्या है। तो आते हैं, काम करते हैं, भाग जाते हैं, दिल लगा। तो मैं उनको कहता था कि ये एक मोनोपोली है रोज़गार ऑफिस वालों की, ये इसी तरह होता है। तो उन्होंने मैंने मेरे कोई 25-30 से ऐसे क्लाइंट हैं जिनको मैंने, जो दूसरे रोज़गार ऑफिस से मुलाजमीन लेते थे और वो कामयाब नहीं थे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोई अपनी बड़ाई बयान नहीं करता, मैं अपने पे फ़ख्र नहीं करता, घुमंड नहीं करता, तकब्बर नहीं करता। तकब्बर एक गुनाह कबीरा मैं समझता हूँ। और ये जो बंदा सबसे बड़ा गुनाह जो है वो कबीरा गुनाह जो है वो तकब्बर है। तो कोशिश होती है कि मैं अच्छे से अच्छे क्लाइंट्स को अच्छे से अच्छा मुलाज़म दूँ। मैं उनसे पहले बात कर लेता हूँ कि जी जो मेरे से मुलाज़म या मुलाज़मा मांगते हैं, मैं उन क्लाइंट्स को ये कहता हूँ कि आपने जो काम लेना है वो मुझे बताएं मुलाजमीन से, ताकि दूसरा एक्स्ट्रा काम आपको उससे मुलाजमीन से नहीं लेंगे। अगर लेंगे तो फिर अगर उस मुलाजिम की मर्ज़ी शामिल होगी तो वो करेगा और उसके फिर एक्स्ट्रा पैसे भी देंगे। यानी कि अगर कुक है तो फिर किचन हेल्पर का काम नहीं करेगा, अगर किचन हेल्पर है तो फिर वो हेल्पर का काम नहीं करेगा, तो अगर वो हेल्पर है तो फिर उसको जो है ना किसी और काम पे, सफाई गंदगी उठाने पे या वाशरूम साफ़ करने पे नहीं लगाएंगे। अगर वो कंप्यूटर ऑपरेटर है तो फिर उससे ऑफ़िस बॉय का काम नहीं लेंगे। अगर ऑफ़िस बॉय है तो उससे कोई लोडिंग का काम नहीं लेंगे या कोई ऐसा काम नहीं लेंगे। जिस काम के लिए आपको बंदा चाहिए, बंदी चाहिए, मुझे बताएं, मैं आपको इंशाअल्लाह गारंटी शुदा मुलाजमीन दूँगा, लेकिन कमिटमेंट इज़ कमिटमेंट, ठीक है ना। मेरी जो कामयाबी है वो यही है कि जैसे ही मुझे मालकान कहते हैं कि जी इस तरह का बंदा चाहिए और हमने उससे ये काम कराना है, इतने घंटे ड्यूटी होगी, मैं उसी तरह हैज़ ए कॉपी करके मुलाजिम जब या मुलाजमा मेरे पास आती है, मैं उसको काम पे वही चीज़ बताता हूँ और बाकायदा मैं उनकी उस मुलाजिम या मुलाजमा की तस्वीर व्हाट्सएप करता हूँ मालिक को और उसके सारा बताता हूँ, उससे पहले बात करता हूँ, ओके करके 110% 110% मैं कंफर्म करके मुलाजिम को फिर अपना उसका रिकॉर्ड लिखता हूँ, उसे अपने लेटर हेड पे मोहर लगी हुई जो है वो उस पर तनख्वाह सारा लिख के और उसका डिटेल लिख के उसे उसके हाथ में देता हूँ कि ये जाके अपने हाथों से मालिक के हाथ में देना, ताकि तुम्हें भी पता हो कि एक ज़िम्मेदार अदारे से आए हो और एक मालिक को भी पता हो कि एक ज़िम्मेदार अदारे से ये मुलाज़म आया है। मैं अल्लाह का शुक्र है बहुत से लोगों को रोज़ाना दर्जनों लोगों को कामयाबी अता अल्लाह ताला करता है। मैं जिसके पास शनाख्ती कार्ड होता है या बे फार्म होता है, मैं सबको काम पे लगाता हूँ। मेरी कोशिश होती है कि जो बंदा काम के लिए घर से निकलता है, मजदूरी के लिए निकलता है, मेरे पास आता है, वो रिस्क की तलाश में आता है, वो चक मारने नहीं आता है। चक मारने भी आते हैं वो बड़े किसी न किसी चैनल से आते हैं, कोई रोज़गार ऑफिस वालों के एजेंट होते हैं, कोई वैसे ही पूछने आ जाते हैं, तो फिर मैं उसी तरह मिलता हूँ, फिर जिस तरह उनका मिलना चाहिए उसी रंग में उनका मैं मिल लेता हूँ। तो जो मेरे पास पूरे पाकिस्तान से चारों सूबों से किसी भी जगह से, सराज से, कराची से, बलूचिस्तान से, कश्मीर से, चित्राल से, गिलगित से, उमदा से, कोई भी मेरे पास अनपढ़ भी आ जाए, मैं 18 साल से लेकर 17 साल से लेकर 60 साल तक तो मैं उसको नौकरी देता हूँ। लेकिन मैंने अक्सर देखा है कोई ये ज़्यादा मेरा तजर्बा भी देखने में आया है कि जितने भी 60 देखें, इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद में किसी 60 साल के बंदे को नौकरी नहीं मिल रही। मैं एक बात ये वाज़ह कर दूं
اور کیوں ایک اوور ایج ہوتی ہے، ان کے جوڑوں میں بھی درد شروع ہو جاتا ہے، لیکن کچھ 60 سال کے بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جو اچھی صحت مند ہوتے ہیں، اچھی خوراکیں پرانے وقتوں کی کھائی ہوتی ہیں، تو وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ لیکن بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو مجبوری کے تحت نوکری کرتے ہیں، 60 سال 62 سال کی عمر میں ان کے گھر کے حالات بڑے خراب ہوتے ہیں، میں مانتا ہوں اس بات کو، لیکن ان کو اچھی تنخواہ بھی، کھانا پینا، رہائش والی بھی جگہ بتائیں تو وہ پھر وہ ناک چڑھاتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں جی یہ ہمارے معیار کی نہیں ہے۔ تو پھر جب اس 60 سال کی عمر میں بندہ انسان پہنچ کر اور گھریلو حالات بھی خراب ہوں اور پھر بھی ناک چڑھائے اور نخرے کرے تو پھر وہ نوکری کا مستحق نہیں ہے، پھر وہ گھر بیٹھے یا در در کے دفتروں کی کھاک چھانے تو پھر ملازمت لے لے۔ تو میرے پاس ایسے کئی جو 60 سال 62 سال کے لوگ ہیں جو یقین مانے پھر 3-4 دفعہ پھر خود چل کے آئے ہیں، لیکن میں انہیں قسم ڈال دیتا ہوں کہ میرے پاس سے جو بندہ ایک دفعہ آئے گا میں اسے دوبارہ ایک دفعہ یہاں سے جائے گا تو اگر دوبارہ آئے گا یہاں سے انکار کر کے جائے گا، دوبارہ میرے پاس آئے گا تو میں اسے میرا باپ بھی کہ تو میں تو اپنے باپ کو بھی انکار کر دیتا ہوں، تو پھر بندہ تو ملازم لینے والا ملازمت لینے والا تو دور کی بات ہے۔ تو میں پھر اپنے والد صاحب کی جو میں ان کی بھی نہیں سنتا، تو میرے والد صاحب نے بھی 2-3 بندوں کی سفارشیں کی تھیں، تو مجھے آ کے لوگ کہہ کے گئے تھے کہ جی آپ کے والد نے بھیجا، تو میں نے کہا جاؤ والد کو نوکری دو، تو کہتے جی وہ تو کام ہی نہیں کرتے، تو وہ تو پراپرٹی ڈیلر ہیں، تو میں نے کہا یار جاؤ بس ان کو نوکری دو، میرے پاس کوئی نہیں۔ کہتے جی وجہ کیا ہے، انہوں نے آپ کے پاس بھیجا، تو میں نے کہا یار یہاں پہ آ کے آپ ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے مجھے کہتے ہیں آپ کے والد نے بھیجا، آپ کوئی سرخاب کے پر لگے ہیں آپ کو میرے والد نے بھیجا، ٹھیک ہے، اگر والد نے بھیجا تو میں سفارش نہیں مانتا، چاہے میرے باپ کی ہو، سکے باپ کی سفارش ہو، ریفرنس ہو۔ مجھے کوئی بندہ کہتا ہے نا کہ جی مجھے کسی نے نمبر دیا اور فلانے نے کہا ہے کہ جی فلانا میرا نام لے کر جائے اور شعیب کو بتاؤ کہ نوکری دے دے گا، تو اللہ پاک رسول کی قسم ایسے بندے کو ٹال دیتا ہوں، ٹرک کی بتی پیچھے لگا دیتا ہوں، میں کہتا ہوں پہلی بات ہے میں صاف انکار کر دیتا ہوں، میں پھر نوکری نہیں ہے، یا پھر میں کہتا ہوں کہ مجھے کسی کا ریفرنس دینے کی سفارش کرانے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں اگر خود پہ اعتماد نہیں ہے، تمہیں کسی نے اگر نمبر دیا تو اپنے تک بات رکھو، میرے پاس آؤ نوکری لینی ہے بس بات ختم، کام تم نے کرنا ہے، نوکری ریفرنس دینے والے نے نوکری نہیں کرنی۔ تو میں ان بھائیوں کا ان دوستوں کا ماؤں بہنوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جو میری ویڈیو آگے تک شیئر کرتے ہیں، میرے پوسٹیں جو ہیں وہ شیئر کرتے ہیں، لیکن مجھے کچھ لوگ زیادہ تر کالیں واٹس ایپ کال کرتے ہیں، سیویاں بھیجتے ہیں، یقین مانے میں ان کو بغیر فوری طور پر بلاک کر دیتا ہوں۔ میرا 0342 والے پہ نمبر پہ میرا واٹس ایپ ہے، لیکن مجھے جو بھی اس پہ واٹس ایپ کرتا ہے اور یا سی وی بھیجتا ہے یا چیٹنگ کو یا ایسے میسیج کرتا ہے، میں اس کو فوری طور پر بلاک کر دیتا ہوں۔ میں نے 0342522266 پہ میں نے واٹس ایپ کا گروپ بنایا ہوا ہے، تو بہت سے لوگ میں روز درجنوں لوگوں کو میں ریموو کر دیتا ہوں، تو بہت سے سینکڑوں لوگوں کو میں شامل بھی کر دیتا ہوں، تو جو گروپ میں شامل ہونے کے قابل ہوتا ہے میں اسی کو ترجیح دیتا ہوں۔ تو یہ بات ہے، باقی میرے پاس جی یار الحمدللہ سیکورٹی گارڈ، کوک، ہیلپر، چوکی دار، ڈش واشر، ویٹر، لوڈر، آفس بوائے، کمپیوٹر آپریٹر، سب کے لیے میرے پاس ملازمتیں موجود ہوتی ہیں۔ تو میں الحمدللہ انشاءاللہ اپنے کام کو وسیع بھی کر دیا ہے، مزید وسیع کر رہا ہوں۔ پنڈی اسلام آباد کے علاوہ میں کراچی، لاہور، ملتان، پشاور میں بھی میں تعلقات اپنے استعمال کر رہا ہوں اور سورسز استعمال کر رہا ہوں تاکہ زیادہ تر ادھر کے جو لوگ ہیں ادھر کی نوکری مانگتے ہیں تو ان کو وہاں پہ سیٹل کر دیا کروں۔ باقی میرے پاس سمپل مختصر بات کیا کریں، فون پہ ڈائریکٹ کال کیا کریں، صبح 10 سے 5 میرا آفس ٹائم ہے، 2 سے 3 میرا کھانے کا وقفہ ہوتا ہے، اس دوران میرا فون بند ہوتا ہے، 3:15 دوبارہ آفس کھل جاتا ہے، اس دوران میرے پاس آ جایا کریں، میں آپ کو نوکری لگا دیا کروں گا۔ 10 سے پہلے میرا آفس نہیں کھلتا اور نہ ہی فون کھلتا ہے۔ باقی میرے پاس جی میرے ایک اسلام آباد میں ایک ڈیمانڈ ہے، کوئی مجھے وہاں پہ 22 عدد لڑکے چاہیے اور 16 لڑکیاں چاہیے، ورکرز چاہیے، ورکر محنتی ہوں، ان کی عمر جو ہے 25-26 سال سے لے کر اور 35 سال تک ہو، اس سے زیادہ نہ ہو، 25-26 سے لے کر 35 سال تک ہو، اور زیادہ تر وہ راولپنڈی کے اسلام آباد کے رہنے والے ہوں، یعنی کہ ترنول سے لے کر واہ کینٹ تک، ترنول سے واہ کینٹ تک یا ٹیکسلا تک، جو واہ کینٹ ٹیکسلا تک لوگ رہتے ہیں، ان کے لیے میرے پاس نوکریاں ہیں جی۔ صبح 9 سے 5 میرے پاس ڈیوٹی ہے، 25 سے 30 ہزار روپے تنخواہ ہے، کھانا رہائش کوئی نہیں، صبح 9 بجے آئے 5 بجے چھٹی کر دیں، ہفتے میں ایک دن آپ کو چھٹی ملا کرے گی۔
تو یہ میرے پاس مجھے لڑکیاں چاہیے تھیں اور لڑکے بھی چاہیے ہیں، تو اگر کوئی کرنا چاہتا ہے سنجیدہ ہے تو جو میں نے حدود اربا بتایا اسلام آباد ترنول سے لے کر اور واک اینڈ ٹیکسلات کے درمیان تک جو لڑکے لڑکیاں کام کرنا چاہتے ہیں وہ میرے پاس آئیں، چاہے ان پڑھ ہیں کوئی بات نہیں، نہ تجربہ کار ہے کوئی بات نہیں، آئی ڈی کارڈ لے کر آئیں، انشاءاللہ میں آپ کو فوری طور پر کام پہ لگا دوں گا۔ اس کے علاوہ مجھے جی راولپنڈی میں ایک آفس بوائے چاہیے، ایک بہت منجا ہوا جو مہمانوں کے لیے کھانا بھی بنا سکے اور چائے پانی بھی کر سکے، اور اسی طرح مجھے جو ہے ایک اسلام آباد میں ایک کمپنی ہے، ادھر ایک کمپیوٹر آپریٹر لیڈیز چاہیے، اچھی تنخواہ ہے، صبح 9 سے 5 ڈیوٹی ہے۔ اسی طرح راولپنڈی میں کچھ دفاتر ہیں، صبح 9 سے 5 تک راولپنڈی کی رہائشی جو ہیں وہ لڑکیاں چاہیے، کمپیوٹر آپریٹر چاہیے، آفس ورک کرنے والی لڑکیاں بھی چاہیے۔ تو مجھے اپنے آفس کے لیے بھی ایک لڑکی چاہیے، لیکن میں پرائرٹی دیتا ہوں مری روڈ یا صدر کے علاقے کی رہنے والی ہو، چاہے وہ مڈل پاس ہو، پرائمری پاس ہو، اردو پڑھ سکے اور اردو لکھ سکے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ پشتو سے آتی ہو۔ مجھے پشتو، کیونکہ میرا زیادہ تر پٹھان بھائیوں سے زیادہ تعلق رہتا ہے، تو پشتو میں زیادہ وہ اچھی طرح بات کر سکے۔ تو بڑے بھائی ہوتے ہیں جو پشتو میں بات کرنا چاہتے ہیں تو وہ ان سے وہ بات کر سکے، تو پشتو والی ایک لڑکی مجھے چاہیے صبح 9 سے 5 بجے تک یہاں پہ آفس میں۔ تو باقی کام اسے میں سکھا دوں گا، چاہے اسے کام نہیں آتا تو میں کام بھی سکھا دوں گا۔ اس کے علاوہ مجھے جو اسلام آباد میں میرے پاس بنی گالا میں جہاں پہ عمران خان کی رہائش ہے، تو وہاں پہ مجھے اس کے قریب بہت سارے میرے پاس فارم ہاؤس ہیں، وہاں پہ محنتی مجھے ورکر چاہیے، میاں بیوی بھی چاہیے، وہاں پہ رہائش بھی ملے گی انہیں فیملی والوں کو۔ اسی طرح مجھے گجرانوالہ میں باغات آئے ہوئے ہیں میرے پاس، وہاں پہ لیبر چاہیے، فیملی رہائش بھی مل جائے گی ان کو، تو وہاں بھی لیبر ٹائپ کام ہے۔ تو اسی طرح میرے پاس راولپنڈی اسلام آباد میں سول سیکورٹی گارڈ 12 گھنٹے ڈیوٹی ہے، 3 ٹائم کھانا ملے گا، رہائش ملے گی، اچھی وقت پہ تنخواہ، وقت پہ چھٹیاں ملیں گی، میڈیکل کی سہولت فری ہے۔ تو جو بھی کرنا چاہتا ہے کرنا، میں یہاں پہ زیادہ لمبی ویڈیو اس لیے نہیں بنانا چاہتا کیونکہ میرے پاس بہت سی ویکینسی ہیں، اگر میں یہاں پہ تفصیل آپ کو بتانا، ہر ایک ڈیٹیل بتانا شروع کر دوں تو یقین مانیں مجھے کم سے کم 4-5 گھنٹے چاہیے۔ تو میرے پاس بے تحاشا، بے لاتعداد، بے شمار ویکینسیاں ان پڑھوں کے لیے جو ہوتی ہیں، بے روزگاروں کے لیے ہوتی ہیں، 17-18 سال سے لے کر اور 60 سال تک کے افراد کے لیے، ٹھیک ہے۔ جس نے میرے پاس آئے میں اسے نوکری دوں گا، کھانا پینا رہائش والی نوکری بھی دوں گا، جو کرنا چاہتا ہے وہ کرے گا، جو نہیں کرنا چاہتا وہ اپنا راستہ لے گا۔ میں سیدھی سی بات کرتا ہوں، تو جو کرنا چاہتا ہے میری ویڈیو نوٹ کر لے، میں اگلے مہینے تک انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ انڈسٹریل ایریا فیکٹری اتار ہری پور اتار ٹیکسلا میں مجھے اپروچ ہوئی ہے کچھ فیکٹریوں کی، کمپنیوں کی، کارخانوں کی جانب سے، انشاءاللہ وہ بھی میں وہاں سے ویکنسیاں نکالنے لگا ہوں، وہ سینکڑوں کی تعداد میں ہوں گی، لیکن وہاں پہ ایک ہتار انڈسٹریل ایریا میں ایک جو انڈسٹریل ایریا کے مالکان ہیں ان کا ایک پکی شرط ہوتی ہے کہ وہاں کے ہتار، ہری پور، خانپور، ٹیکسلا کے لوگ، ہزارہ کے لوگ نہ ہوں، وہ باہر کے پنڈی سے ہوں، پنڈی کے اسلام آباد کے ہو جائیں، آؤٹ آف سٹی کے ہو جائیں، دوسرے صوبوں سے ہو جائیں۔ تو ان سے میری بات چیت چل رہی ہے، انشاءاللہ 4-5 فیکٹریوں سے انشاءاللہ اگلے 2 ہفتوں میں وہ بھی لانچ کروں گا۔ باقی راولپنڈی اسلام آباد میں جس نے کام کرنا ہے، کھانا پینا رہائش والی میں میرے پاس بے شمار ملازمتیں ہیں، جس نے کرنی ہے میرے پاس آئے۔ پڑھے لکھوں سے میں معذرت چاہوں گا، پڑھے لکھے میرے ساتھ رابطہ نہ کریں۔ تو باقی ان پڑھ، بے روزگار، نا تجربہ کار، پرائمری، مڈل پاس، جنہوں نے کوئی تعلیم حاصل نہیں کی وہ FA پاس تک میرے پاس آ سکتے ہیں، باقی اس سے اوپر والے میرے پاس نہ ہیں۔ جو تعلیم پہ گھمنڈ کرتے ہیں نا وہ میرے پاس نہ آئیں، کیونکہ ان کے نخرے 100 نخرے ہوتے ہیں، اور میں خود نخرہ پسند نہیں کرتا، میں خود بہت بڑا نخرے باز ہوں، ٹھیک ہے نا، تو میں نخرہ پسند نہیں کرتا۔ تو باقی میرے پاس انشاءاللہ جی آپ آئیں، انشاءاللہ شناختی کارڈ لے آئیں، اصل بے فارم لے آئیں، اگر جس کا شناختی کارڈ نہیں ہے بے فارم لے آئیں، میں انشاءاللہ گھروں میں بھی جاب دوں گا، ہوٹلوں میں بھی دوں گا، گیسٹ ہاؤس میں بھی دوں گا، فیکٹریوں میں بھی دوں گا، کارخانوں میں بھی دوں گا، دفاتر میں بھی دوں گا، ملوں میں بھی دوں گا، کمپنیوں میں بھی دوں گا انشاءاللہ۔ میرے پاس لاتعداد نوکریاں ہوتی ہیں۔ میرا ایڈریس ہے فون نمبر پہلے نوٹ کر لیں، 0312 50 54 021،
یہ زون کا نمبر ہے. اس طرح میرا ٹیلی نار کا نمبر ہے 0342522266. یہ میرا جو ہے ٹیلی نار کا نمبر ہے. تو اسی طرح میرا ایک یو کا بھی نمبر ہے، وہ بھی بے شک نوٹ کر لیں. 0330 ٹھیک ہے. تو یہ ٹیٹرا نمبر ہے میرے پاس، تو گولڈن نمبر. تو جو مجھے کال کرنا چاہتا ہے صبح 10 سے 5 میں حاضر ہوں انشاءاللہ. میرے پاس آئیں، کوئی بھی ہے اپنے ضرورت کے کپڑے لائیں، اپنا آئی ڈی کارڈ لائیں. جن کے پاس آئی ڈی کارڈ نہیں ہے وہ اپنا بے فارم اصلی لائیں. نقلی میں کبھی نہ کسی شناختی کارڈ والے نقل والے کو جس کے پاس بے فارم کی نقل ہے، جس کے پاس شناختی کارڈ کی نقل ہے، میں اس کو نوکری نہیں دیتا. اصل چیز ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. بڑی ذمہ داری کے کام ہے، بڑے ذمہ داری سے مظاہرہ کرنا پڑتا ہے اور کام دینا پڑتا ہے. تو 10 منٹ میں نوکری دیتا ہوں الحمدللہ. گج وج کے چیلنج ہے، کوئی مجھے راولپنڈی اسلام آباد میں کوئی روزگار آفر 10 منٹ میں کسی ملازم کو کام پہ لگا کے بتائے، میں 10 منٹ میں نوکری دیتا ہوں. اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، ارد گرد کے غریب فیملیوں کا خیال رکھیں. بہت سے سفید پوش لوگ ہیں جن کے گھروں کے حالت بہت ہی تنگ دستی کی حالت بہت ہی خراب ہے. ان کا خیال رکھا کریں. جو منہ سے نہیں مانگ سکتے لیکن ان کی حسرت بھری نگاہیں لازمی آپ کو کچھ نہ کچھ اشارے دیتی ہیں، تو ان کا خیال رکھا کریں، ان کی مدد کیا کریں. غیب سے اللہ تعالیٰ آپ کی مدد بھی کرے گا. آپ ان کی مدد چپکے سے چوری چھپے کر دیا کریں. تو جتنا آپ مستحق ہیں جتنا دینا چاہتے ہیں، چاہے وہ راشن کی صورت میں دیں، چاہے وہ کپڑوں کی صورت میں دیں، چاہے وہ کسی صورت میں دیں، تو آپ دے دیا کریں. کسی سردیاں آ رہی ہیں، فٹ پاتھ پہ جو فقیر ہوتے ہیں دیکھیں، وہ ایک چادر لے کر اور بعض تو بغیر چادر کے زمین پر سوئے ہوتے ہیں، ان کو ایک کمبل لے دیا کریں، ایک رضائی لے دیا کریں، ایک تلائی وہ لے دیا کریں، ایک تکیہ لے دیا کریں. تو تاکہ وہ بھی رات کو، ہم تو اپنے بستروں میں گرم ہو کے سوتے ہیں آرام سے، کمبل بھی رضائی بھی لے سکتے ہیں. تو ہمارے پاس سوتے ہیں، بیڈ پہ سوتے ہیں. لیکن جو فقیر، جو لوارث ہوتے ہیں، جن کا اللہ کے سوا کوئی وارث نہیں ہوتا، ان کو بھی ان کا خاص خیال رکھیں. اصل زیادہ مستحق وہ لوگ ہیں. تو جب آپ کسی کے غریب کے ساتھ نیکی کریں گے تو اس کا اجر اللہ تعالیٰ دیتا ہے. کیوں؟ آخرت میں یہی چیزیں، یہی اعمال ہمارے ساتھ جاتے ہیں. مجھے اجازت دیں. کل ایک اور ویڈیو بنانی ہے، ایک اور ٹاپک پہ انشاءاللہ وہ بتاؤں گا. والسلام.